بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو یہ ہمارے وائٹ بچھڑے ہیں، دو چھوٹے ہیں، اور امید ہے انشاءاللہ یہ 2024 میں ہی دو دانت ہو جائیں گے اور قربانی کے پر لگ جائیں گے۔ کسی بھائی کو یہ سیل کے لیے چاہیے ہو، پرچیزنگ کرنی ہو، تو ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ ہمارا نمبر ہے 03466005088، واٹس ایپ نمبر ہے یہ ہمارا۔ آپ جب دل کرے رابطہ کر سکتے ہیں، آپ ہمارے کوٹدو شہر میں بھی آ سکتے ہیں، ہمارے فارم پر دیکھیں مال جون سا آپ کو سمجھ آئے جانور وہ آپ لے سکتے ہیں۔ کانٹا بھی ہے ہمارے فارم پر، وزن بھی کر لیں، پلائی پر کھڑائیں ہمارے پاس، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہاں بھائی میں نے جو پلائی کی ہے، کرائی ہے، اس کا رزلٹ کتنا آیا ہے۔ آپ کو یہ ساری معلومات آپ فارم پر آئیں، دیکھیں، ہم سے ڈیل کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ تو ہو سکے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ کمنٹس میں بھی آپ مجھے ٹچ کر سکتے ہیں، کسی بھی حساب سے معلومات لے سکتے ہیں۔ اس جانور کی میں دوسری ویڈیو بناؤں گا اور اس کی ساری تفصیل بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تو ویورز، ابھی فارم پر بھی اسپیس کافی ہے، تو تھوڑا سا مینٹننس کا کام تھا وہ بھی جاری ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔